8 اکتوبر 2005 کے قیامت خیز زلزلے کو 15 سال بیت کے آزاد کشمیر اور خیبر پختونخوا میں 8 اکتوبر 2005 کو آنے والے قیامت خیز زلزلے کی تباہ کاریاں اور لرزاخیز یادیں 15 سال بعد بھی باقی ہیں۔ ہیڈ لائن نیوز کی رپورٹ کے مطابق زلزلے سے آزاد کشمیر کے ضلع مظفر آباد اور باغ کے بیشتر علاقے متاثر ہوئے۔ زلزلے سے اسلام آباد کے مارگلا ٹاورز کا ایک حصہ زمین بوس بھی ہو گیا تھا۔ مظفر آباد اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے زیر اہتمام زلزلے سے متعلق آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا۔ واک کا مقصد عوام میں قدرتی آفات سے آگاہی اور بچاؤ کا شعور پیدا کرنا تھا۔ واک میں اسکولوں کے بچے اور زلزلے سے معذور ہونے والے افراد نے شرکت کی۔ مظفر آباد میں 8:52 پر سائرن بجا کر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی اور وزیر اعظم آزاد کشمیر نے یادگار شہداء پر پھول کی چادر بھی چڑھائی۔ 8 اکتوبر 2005 کے قیامت خیز زلزلے کو 15 سال بیت گئے ہیں۔ زلزلے سے 70,000 سے زائد افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں بڑے پیمانے پر تباہی آئی تھی۔ زلزلے کے خوفناک جھٹکوں نے لمحوں میں بستیاں تباہ کر دی۔ زلزلہ زیر زمین 15 کلومیٹر کی گہرائی میں آیا، جس کی شدت 7.6 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کے بعد کئی روز تک آفٹر شاکس کا سلسلہ بھی جاری رہا۔